چوبی گدہ مدینے سے فقیر صوفی کلندر بنائے جاتے ہیں. آج اس عظیم شان محفل میں ادائے نعت کے لیے عالم مبلغہ نعت کو اس عظیم بارگاہ میں دو مصرے میں اپنی مرضی سے بغرض اصلاح پیش کر رہا ہوں کہ مجھے حقیر نہ سمجھیں حوث کے کارندے, مجھے حقیر نہ سمجھیں حوث کے کارندے. میرے مزاج میں اگر خود سری نہیں ملتی اور میں ایک قطرہ ہوں لیکن وہاں کا خادم ہوں, میں ایک قطرہ ہوں لیکن وہاں کا خادم ہوں. سمندروں کو جہانا پوری نہیں ملتی, میں ایک قطرہ ہوں لیکن وہاں کا خادم ہوں. سمندروں کو جہاں نوکری نہیں ملتی کہ میں قادری ہوں. شکر ہے رب قدیر کا, پیران پیر سگیر کے چاہنے والے اپنی نسبت پر ناز کرتے ہوئے یہ آخری مصرع کہ میں قادری ہوں. شکر ہے رب قدیر کا, میں قادری ہوں. شکر ہے رب قدیر کا کہ دامن ہے میرے ہاتھ میں پیران پیر کا, دامن ہے میرے ہاتھ میں پیران پیر کا. عالمی مبلغ نعت الحاج محمد اویس رضا قادری اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. میرے حضرت سخی لعل شاباز قلندر کے دربار میں آئے ہوئے چاہنے والوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ جس جگہ اللہ کا کوئی ولی ہو اس کے اطراف میں برکتیں ہوتی ہیں. اللہ نے کرم کیا ہے کہ اللہ نے اپنے ولی سیٹ کرنا ہے ریا, ہاں نصیب کیا اور ان کی مزار سے بالکل متصل ہمیں موجود ہے. ہاں جیک لو دیا انہوں نے اور اللہ کی طرف سے یہاں اللہ اس کے معروف کا ذکر. تو اب جتنے بھی میرے بھائی بٹھانے کے لیے آواز لگا رہے ہیں بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, ان سے گزارش ہے کہ وہ خود بیٹھ لیں. بھائی اے بیٹا پتہ ہی نہیں کیا سب بیٹھ اور غیر ضروری گفتگو سے اور اسٹیج کے اطراف میں جو بھائی کھڑے اگر میری بات سن لیں تو بھی توجہ فرمائیں کہ خاموشی سے محفل میں بیٹھے ہیں جہاں مل کے پڑھنا اور مل کے بس اس کے مامو کا ذکر بس اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا. آپ کی محبتوں کا بہت بہت شکریہ. آئیے بڑی محبت سے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ ایک تھوڑا وائٹ کرسول